बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल मुरसलीन अल-मबऊस रहमतल लिल आलमीन। अल्लाहुम्मा रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व अस्हाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मुअज़्ज़िज़ सामईन व नाज़रीन, हम आपके प्रोग्राम शरई मसाइल में हाज़िर हैं। आज के प्रोग्राम में एक बहुत ही अहम सवाल है जो इन दिनों बहुत गर्दिश कर रहा है और उस पर मुख्तलिफ लोगों ने अपनी अपनी आरा दी हैं। सवाल ये है कि गैर मुस्लिमों को उनके त्योहारों पर मुबारकबाद देने का क्या हुक्म है। मुअज़्ज़िज़ सामईन व नाज़रीन, इसके बारे में हमारे बाज़ अहबाब ने इसको नाजायज़ और हराम तक कहा है, मगर ज़रूरत इस अमर की है कि हम शरई एतबार से उसके तमाम पहलुओं से जायज़ा लें और फिर उसके बाद हुक्म लगाएं। मुअज़्ज़िज़ सामईन व नाज़रीन, इस्लामी अहकाम की दो किस्में हैं। एक किस्म है इबादत और दूसरी किस्म है आदात व मुआमलात। इबादत शरई एतबार से वो आमाल हैं जो अल्लाह ताला ने हम पर वाजिब किए हैं। इबादत का मकसद अल्लाह ताला का कुर्ब है और अजर व सवाब का हुसूल है। इसी तरह इबादत में नीयत शर्त है, नीयत का होना ज़रूरी है कि जो भी आप इबादत कर रहे हैं उसमें नीयत ज़रूरी है। अब दूसरी किस्म आदात और मुआमलात। आदात शरई एतबार से वो उमूर हैं जो दुनियावी ज़रूरतों में आदत बन जाएं, यानी दुनियावी ज़रूरतों में लोगों की आदत बन जाएं, जैसे खाना पीना, रिहाइश, लिबास, सवारी और दीगर मामलात जैसे ख़रीदो फ़रोख्त करना, किराया पर चीज़ देना और लेना। इबादत का मकसद अल्लाह ताला का कुर्ब, तो आदात का मकसद क्या है? आदात का मकसद लोगों के मसाले, मफादात और ज़रूरतों का पूरा करना, ये इनका मकसद है। इस कलाम को इमाम इब्न आबिदीन ने अपनी किताब हाशिया, जिसका नाम रद्दुल मुख्तार है, उसमें बयान किया है, और इसी तरह इमाम शातिबी ने अपनी किताब अल मुवाफ़िक़ात में बयान किया है। अब हुक्म तक पहुँचने के लिए ज़रूरी है कि हम अच्छे तरीके से समझें कि इबादत और आदात में फ़र्क क्या है। तारीफ़ और उनका मकसद आपको समझ आ गई। अब इन दोनों में फ़र्क क्या है? मुअज़्ज़िज़ सामईन और नाज़रीन, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि इबादत में नीयत शर्त है और आदात में नीयत ज़रूरी नहीं है। इसी तरह एक अहम चीज़ इबादत में असल मुमानियत और हुर्मत है, यानी
حرام ہونا یا ناجائز ہونا ہے عبادات میں اصل، یہاں تک کہ دلیل سے ثابت ہو کہ یہ عبادات میں سے ہے۔ یعنی عبادت کے لیے ضروری ہے کہ اس کے لیے دلیل ہو کہ یہ عبادت کرنی ہے۔ عموماً وہ اس کے بارے میں ممانعت ہوتی ہے، جیسا کہ فرمان باری تعالیٰ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن بہ اللہ۔ یہ سورہ شورى کی آیت نمبر 21 ہے۔ اس کا مفہوم یہ ہے کہ کیا ان کے لیے کچھ ایسے شریک ہیں جنہوں نے ان کے لیے دین کا ایسا راستہ مقرر کر دیا ہو جس کا اللہ نے حکم نہیں دیا تھا۔ معزز سامعین و ناظرین، تو پتہ چل گیا کہ عبادات میں اصل ممانعت اور حرمت ہے، تو اس کے برعکس عادات میں جو اصل ہے ان کا مباح اور حلال ہونا ہے، یہاں تک کہ ان کی ممانعت، ان کی حرمت یا ان کے حرام ہونے پر دلیل قائم ہو۔ لہذا اگر کوئی یہ کہے کہ یہ چیز حرام ہے تو اس سے دلیل طلب کی جائے کہ حرام ہونے کی دلیل کیا ہے۔ اس لیے علماء کرام اور فقہائے اعظام نے بیان کیا ہے کہ پرامن، بے ضرر غیر مسلموں کو ان کے تہواروں پر، ان کی عیدوں پر مبارکباد کو حرام کہنے کے لیے دلیل ضروری ہے، جبکہ قرآن کریم، سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ایسی کوئی نص نہیں جو اس عمل سے منع کرتی ہو، جبکہ حالات کا تقاضا تھا کہ اس پر کوئی واضح حکم ہو، کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری حیات طیبہ میں آپ نے مدینہ منورہ میں اہل کتاب کے ساتھ زندگی بسر فرمائی اور وہ وہاں پر موجود تھے، لہٰذا اس بارے میں ضروری تھا کہ کوئی نہ کوئی حکم ہوتا۔ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ معاملہ عادات میں سے ہے، یعنی کسی قرآن کریم میں کسی نص کا وارد نہ ہونا، آقا کریم کا کوئی فرمان نہ ہونا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ جو معاملہ ہے یہ عادات میں سے ہے، جس میں کسی نص کی ضرورت نہیں ہے، اور اس کا حکم شریعت یہ ہے کہ جو عام اصولوں کے مطابق مباح ہے، یعنی عدم حرمت ہے۔ معزز سامعین و ناظرین، اسی طرح جیسا کہ قرآن کریم اور سنت نبوی میں نص نہیں، اسی طرح صحابہ کرام، تابعین کرام، اتباع التابعین اور ائمہ اربعہ، امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی اور امام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہم جمیعہ سے بھی کفار کو ان کی عیدوں پر مبارکباد دینے کے بارے میں کوئی نص وارد نہیں ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ اہل کتاب، یہ یہود، نصارہ یا کفار زمانہ ظاہری نبوت میں، آقا کریم کے حیات طیبہ میں، خلفائے راشدین کے زمانہ مبارک میں، صحابہ کرام کے زمانے میں، تابعین اور ائمہ کرام کے زمانے میں یہ اہل کتاب نہیں تھے؟ جواب ہے کہ تھے۔ تو جب تھے تو پھر اس کا حکم ائمہ اکرام اور صحابہ اکرام نے بیان کیوں نہیں کیا؟ اب یہاں پھر سوچنے کی بات ہے، لمحہ فکریہ ہے کہ اگر صحابہ اکرام، خلفائے راشدین، ائمہ فقہا جو ہیں، انہوں نے اس کو بیان نہیں کیا، تو پھر جو بعد کے علماء ہیں، اگر کسی نے اس پر بات کی ہے، لکھا ہے، تو بعد کے جو علماء نے بیان کیا ہے اس کی کیا ضرورت تھی؟ سوال یہ ہے
अब क्यों कि ये फ़िक़्ह एक ज़िंदा इल्म है जो कि उम्मत की रहनुमाई करता है। जब भी कोई नया मसला पैदा होता है, नई चीज़ ईजाद होती है, उस पर हुक्म लगाने की ज़रूरत पेश आती है, तो उम्मत उलमा की तरफ रुजू करती है कि इस नए मसले का हुक्म क्या है। जबकि ये जो जिस मसले पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं कि अहले किताब को या कुफ़ार को उनके अय्याम ईद पर मुबारकबाद देने के बारे में, ये तो लोग ज़माना नबवी में, ज़माना खुलाफाए राशिदीन में, सहाबा इकराम, आइम्मा इकराम में मौजूद थे और उनकी तरफ से किसी किस्म की नस नहीं। तो उसके बाद फिर इसकी ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि ये कोई नई बात नहीं थी। जबकि इसके बरक्स आइम्मा इकराम ने मुस्लिम रियासत में ज़िम्मियों यानी वो कुफ़ार, वो ईसाई यहूदी जो कि मुस्लिम रियासत में रहते हैं और टैक्स अदा करते हैं, या कुफ़ार की तरफ से उनकी ईदों पर, यानी मुस्लिम रियासत में जब कुफ़ार या गैर मुस्लिमों की, ज़िम्मियों की ईदें आती थी, तो उन ईदों पर जो वो अपने बाज़ार लगाते थे ख़रीदो फ़रोख्त के लिए, उनमें मुसलमानों के खरीदो फरोख्त करने और बेचने और लेने के बारे में आइम्मा इकराम ने हुक्म बयान किए हुए हैं, जो कि किताबों में मौजूद हैं। तो अगर ये होता तो आइम्मा इकराम ने इस बारे में बयान कर दिया होता, जब उनकी ईदों पर उनके बाज़ार में जो चीज़ें बेची जाती हैं उनके बारे में क्या हुक्म है कि मुसलमान को ख़रीदनी चाहिए या कि नहीं, या कैसे, इस पर बयान हुआ है। मगर इस बारे में नस नहीं है। ये भी इस बात की दलील है, ये चूँकि आदात में से है, लिहाजा वो मुबाह और हलाल है। अब एक और बात, मुबारकबाद को हराम कहने वालों ने सल्फ़ सालिहीन यानी सहाबा इकराम और आइम्मा अरबा से मुबारकबाद के बारे में कोई ख़ास नस बयान नहीं की। जिन्होंने इसको नाजायज़ करार दिया है, उनमें से उन्होंने इस बारे में कोई दलील या नस बयान नहीं की। और ये भी इस बात की दलील है कि मामलात और आदात से मुताल्लिक ये मामला है जो कि मुबाह है, और उलमाए उसूल के नज़दीक आदात में असल मुबाह और हलाल होना है, यहाँ तक कि हुर्मत पर दलील कायम हो, और यहाँ मुमानियत की कोई दलील नहीं। अब ये बयान करते हैं कि मुबारकबाद देना उनके दीन का इकरार है, यानी जिन्होंने नाजायज़ करार दिया है या हराम करार दिया है, उन्होंने ये उज़्र बयान किया है, ये वजह बयान की है कि मुबारकबाद देना उनके दीन का इकरार है और उसे तस्लीम करना है। ये भी दुरुस्त नहीं है, क्योंकि मुबारकबाद में ऐसी कोई चीज़ नहीं जो लुग़वी एतबार से और उर्फ़ी एतबार से, आदात के एतबार से इस बात पर दलालत करती हो कि ये मुबारकबाद देना उनके दीन का इकरार है या उसको तस्लीम करना है। मुअज़्ज़ज़ सामीईन और नाज़रीन, जहाँ भी मुसलमान और गैर मुस्लिम इकट्ठे रहते हैं, बाहमी तौर पर रहते हैं, यकीनन उनमें से कुछ रिश्तेदार होते हैं, कुछ दोस्त होते हैं, कुछ हमसाए होते हैं, और इन तमाम के हुकूक हमारी शरीयत में मौजूद हैं। शरीयत ने अहकाम बयान किए हैं। लिहाजा अब खुलासा ये हुआ कि रिश्तेदारी, हमसायगी और इस तरह के दीगर ताल्लुकात रखने वाले गैर मुस्लिमों को उनके त्योहारों पर मुबारकबाद देने में कोई हर्ज नहीं। लेकिन मुमानियत किस चीज़ की है कि उनके मजहबी रस्म व रिवाज में, जो कि उनके ख़ास हैं, जो कि उनकी कुर्बत और इबादत से ताल्लुक़ रखते हैं, उनमें शिरकत ना की जाए। गोया क़त्ई मुमानियत दर हकीकत गैर मुस्लिमों के अकायद
اور قوانین کو پسند کرنے کی صورت میں ہے۔ اگر یہ چیز نہیں ہے تو پھر کوئی حرج نہیں ہے۔ اب جو میں یہ کہہ رہا ہوں اس کی دلیل کیا ہے؟ معزز سامعین و ناظرین، اللہ رب العزت نے قرآن کریم کی 2 آیات بینات میں مسلمانوں کے درمیان اور غیر مسلموں کے ساتھ ان کے تعلقات کا دستور اور قانون وضع فرما دیا ہے۔ سورہ الممتحنہ کی یہ دونوں آیات ہیں 8 اور 9۔ ارشاد باری تعالی ہے لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين۔ اسی طرح دوسری آیت کریمہ ہے انما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون۔ معزز سامعین و ناظرین، ان آیات کا مفہوم یہ ہے، پہلی آیت کریمہ میں اللہ کریم فرما رہے ہیں اللہ تمہیں اس بات سے منع نہیں فرماتا کہ جن لوگوں نے تم سے دین کے بارے میں جنگ نہیں کی اور نہ تمہیں تمہارے گھروں سے یعنی وطن سے نکالا ہے کہ تم ان سے بھلائی کا سلوک کرو، ان سے عدل و انصاف کا برتاؤ کرو، بے شک اللہ عدل و انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ دوسری آیت کریمہ کا مفہوم یہ ہے، فرمانے باری تعالیٰ ہے اللہ تو محض تمہیں ایسے لوگوں سے دوستی کرنے سے منع فرماتا ہے جنہوں نے تم سے دین کے بارے میں جنگ کی اور تمہیں تمہارے گھروں یعنی وطن سے نکالا اور تمہارے باہر نکالے جانے پر تمہارے دشمنوں کی مدد کی، اور جو شخص ان سے دوستی کرے گا تو وہی لوگ ظالم ہیں۔ معزز سامعین و ناظرین، میرے ساتھ ذرا غور کریں کہ ان دونوں آیات کریمہ میں اللہ نے امن سے رہنے والوں اور جنگ کرنے والوں کے درمیان فرق کر دیا ہے، یعنی کفار یا اہل کتاب کی 2 قسمیں بیان کر دی۔ ایک وہ ہیں جو آپ کے ساتھ امن و سکون سے رہتے ہیں، اور دوسرے وہ ہیں جو آپ کے ساتھ جنگ کرنے والے ہیں۔ تو امن سے رہنے والوں کے ساتھ نیکی کرنے، ان کے ساتھ انصاف کرنے کے لیے کہا ہے، یعنی ان کے ساتھ عدل و انصاف، حسن سلوک، احسان اور فضل کرنا۔ جبکہ دوسری آیت کریمہ میں اللہ کریم نے فرمایا کہ ان کے ساتھ دوستی اور ان کی پیروی کرنا منع ہے، اور وہ لوگ ہیں جنہوں نے مسلمانوں سے دشمنی کی، یعنی کفار میں سے، اہل کتاب میں سے وہ کفار اور اہل کتاب جنہوں نے مسلمانوں سے دشمنی کی، ان سے جنگ کی اور انہیں ان کے وطنوں سے ناحق نکالا۔ اب اللہ کریم نے یہاں پر کفار اور اہل کتاب کو 2 گروہ میں تقسیم کر دیا۔ ایک آپ کے ساتھ پرامن طریقے سے رہ رہے ہیں، آپ کو ضرر نہیں پہنچاتے، تکلیف نہیں پہنچاتے، دکھ نہیں دیتے، آپ کے ساتھ حسن معاشرت کے ذریعے رہتے ہیں، اور دوسرے جو ہیں وہ جنگ کرتے ہیں اور آپ کا ناحق خون بہاتے ہیں۔ ان سے دوستی رکھنے سے، ان کی پیروی کرنے سے، ان سے حسن سلوک کرنے سے اللہ کریم نے منع فرمایا ہے۔ لیکن جو پہلی قسم ہے اس کے بارے میں اللہ کریم نے حکم دیا ہے، اور اس کی دلیل بخاری اور مسلم کی متفقہ علیہ حدیث ہے ان اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہما ان امہا وفدت علیہ بالمدینہ فی صلح الحدیبیہ وهي مشركة تريد المساعدة فاستأذنت أسماء النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك هل تصلها فقال صليها
मुअज़्ज़ज़ सामीईन और नाज़रीन, बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ा अलैह हदीस मुबारका है कि हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से मरवी है कि वो एक दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई, और ये सुलह हुदैबिया का मौका था मदीना मुनव्वरा में, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी माँ मेरे पास तशरीफ़ लाई हैं और वो मुशरिका हैं, और वो चाहती हैं कि मैं उनके साथ सिला रहमी करूँ, ताल्लुक़ रखूँ, उनको तोहफ़ा दूँ, क्या मैं उनसे ताल्लुक़ रखूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी माँ से ताल्लुक़ रखो। मुअज़्ज़ज़ सामीईन और नाज़रीन, नोट करें और गौर करें कि ये हुक्म उस हालत में है जब कि वो मुशरिका थी, और हमारे दीन में, हमारी शरीयत में कुफ़ार, वो जो बुत परस्त हैं, जो मुशरिक हैं, उनके बारे में हुक्म अलग है, और जो अहले किताब हैं उनके बारे में अलग है। तो आका करीम ने एक मुशरिका के बारे में फरमाया कि उनसे ताल्लुक़ रखो, तो अहले किताब के लिए तो मौक़िफ़ इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। कुरान करीम ने उनके अब मज़ीद आगे मैं इंशाअल्लाह उसको खुलासातन फिर बयान करूँगा। अभी इस हदीस पाक से और इन दोनों आयात करीमा से ये वाज़े हुआ कि लोगों से अच्छे अखलाक से पेश आना ये ज़रूरी है, और ये शरीयत का तकाज़ा है। और अगर हम गौर करें तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुस्न सलूक के साथ मदीना मुनव्वरा में, मक्का मुकरमा में कुफ़ार के साथ भी, और मदीना मुनव्वरा में यहूद व नसारा के साथ ज़िंदगी बसर की है। अगर गैर मुस्लिम मुसलमानों की ईदों पर उन्हें मुबारकबाद देने में पहल करें तो इस मौका पर, यानी उनके त्यौहार पर मुबारकबाद देने की मशरूइयत साबित हो जाती है। इसके अलावा एक और चीज़ कुरान करीम ने हमें उसूल दिया है, उस पर अगर हम गौर करें तो उसमें भी बड़ी वसअत है। फरमाने बारी ताला है, वइज़ा हुय्यितुम बितहिय्यतिन फहय्यू बिअहसन मिनहा औ रुद्दूहा। ये सूरह अन-निसा की आयत नंबर 86 है। इस आयत करीमा का मफहूम ये है कि जब किसी लफ्ज़ सलाम के ज़रिए तुम्हारी तकरीम की जाए तो तुम जवाब में इससे बेहतर लफ्ज़ के साथ सलाम पेश किया करो। मुअज़्ज़ज़ सामीईन और नाज़रीन, इसकी ताकीद इस हालत में भी होती है कि जब हमने इस्लाम की दावत देनी है, उनके करीब होना है, और हम चाहते हैं कि वो इस्लाम कबूल करें, तो हम पर लाजिम है कि हम ऐसा करें, और उनके दरमियान जो चीज़ दूरी का बायस बनती है, गैर शाइस्तगी इख्तियार करती है, ऐसा ना करें, बल्कि उनके साथ अच्छे ताल्लुकात और अच्छे अखलाक से पेश आएँ, ताकि वो इससे मुतासिर होकर ऐन मुमकिन है कि अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दे दे। और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्की ज़िंदगी में मुशरिकीन कुरैश के साथ उनकी इज़ा रसानी पर ज़िंदगी वहाँ बसर की, और किसी के साथ बदसलूकी नहीं की, और सहाबा इकराम के ख़िलाफ़ खुल्लम खुल्ला दुश्मनी के बावजूद उन्होंने आला नमूने अखलाक के पेश किए, और उन्हें शरीफाना और बेहतर अंदाज से मामलात करते हुए पाया गया, और यही हुक्म शरीयत का है। अब इस वजह से जो कुछ मैंने अर्ज़ किया, कोई माने नहीं कि मुसलमान उन्हें, यानी अहले किताब को बराह रास्त मुबारकबाद दें, या उन्हें ऐसे ईद कार्ड भेजें जिन पर इस्लाम के मुखालिफ इबारतें ना हों, अच्छी इबारतें हों। तो ऐसे मौक़ों पर मुबारकबाद के आम अल्फाज में उनके मज़हब को कबूल करने या उसका इकरार करने की कोई शक्ल नहीं है, बल्कि ये उनके लिए खुशी की बात है, और हमारी तरफ से ये खुश अखलाकी और हुस्न सलूक का सबूत है। मुअज़्ज़ज़ सामीईन और नाज़रीन, अब आखिर में एक और चीज़ दूसरे एंगल से हम इसका जायज़ा लेते हैं कि मुसलमानों का गैर मुसलमानों के साथ कौन कौन से मामलात करना जायज़ है।
اب اس پہ غور کرتے ہیں، پھر اینڈ پر انشاءاللہ ہم آپ خود جو ہے نا وہ سن کر اس قابل ہوں گے کہ کہہ سکیں گے کہ یہ جو مسئلہ زیر بحث ہے اس کا حکم کیا ہے۔ تو معزز سامعین و ناظرین، غیر مسلموں کے ساتھ بہت سے امور ایسے ہیں جو مسلمانوں کے لیے کرنا درست اور جائز ہیں۔ ان میں سے پہلی چیز یہ ہے، چونکہ اللہ کریم نے ہمیں ان کے ساتھ نیکی کرنے اور حسن سلوک کرنے کا حکم دیا ہے، ان پر احسان کرنے کا حکم دیا ہے جو کہ پرامن ہیں، جو کہ ہمارے خلاف جنگ نہیں کر رہے، ہمارے ساتھ اچھے طریقے سے رہ رہے ہیں۔ پہلی بات کہ ان کو دین اسلام کی دعوت دیں، اسلام کی حقیقت اور اسلام کی حقانیت کے بارے میں ان کو آگاہ کریں، کیونکہ یہ ان پر ایک احسان عظیم ہوگا کہ اللہ کریم اگر ان کو ہدایت دے دے گا تو یہ ان پر بہت بڑا احسان ہوگا، چونکہ آقا کریم کا فرمان مبارک ہے فَوَاللَّهِ لَأَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمْرِ النِّعَمِ۔ متفق علیہ حدیث پاک ہے کہ اللہ آقا کریم نے قسم کھائی کہ اگر تمہارے ذریعے اللہ تعالیٰ کسی بندے کو ہدایت دے دے تو یہ سرخ اونٹوں سے، یعنی آپ آج کے ماحول میں یہ سمجھ لیں کہ ایک طرف سونے کے ڈھیر لگے ہوئے ہوں اور ایک طرف آپ کے ذریعے سے ایک بندہ راہ ہدایت پر آ جائے، اسلام قبول کر لے، تو وہ اس سونے کے ڈھیر سے بہتر ہے۔ دوسری چیز، اسلام نے ہمیں حکم دیا ہے کہ وہ پرامن ذمی کفار اہل کتاب جو ہمارے ساتھ رہتے ہیں یا جن کے ساتھ ہم رہتے ہیں، ان کی جان و مال، عزت و آبرو کا خیال رکھیں اور اس کی حفاظت کریں، یعنی ان پر ظلم نہ کریں، خواہ مسلمان ذمی ہو یا مستامن ہو یا معاہد ہو۔ اسی طرح تیسری چیز، اللہ کریم نے، شریعت اسلامیہ نے ہمیں ان کے ساتھ خرید و فروخت کرنا، ان کے ساتھ کوئی چیز کرائے پر دینا اور لینا، اس کی اجازت دی ہے، یہ جائز ہے، کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بت پرست کفار اور یہودیوں کے ساتھ خرید و فروخت فرمائی ہے۔ اور یہاں تک ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب وصال ہوا تو اس وقت آپ کی ایک درع خرید و فروخت کے معاملے میں ایک یہودی کے پاس رہن رکھی ہوئی تھی، اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اہل کتاب اور کفار کے ساتھ مسلمانوں کا خرید و فروخت کرنا یہ جائز ہے۔ اسی طرح نمبر 4 ہے، اگر اہل کتاب میں سے کوئی پڑوسی ہے تو اس سے حسن سلوک کرنا، اسے اذیت نہ دینا، اور اگر وہ غریب اور فقیر ہے تو اس پر صدقہ کرنا، اور اگر کوئی اچھا موقع آتا ہے تو یہ بھی ہے کہ اس کو تحفہ دینا، چونکہ یہ حسن سلوک اسے عین ممکن ہے کہ اسلام کی طرف لے آئے گا۔ تو پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی ترغیب دی گئی ہے، پڑوسی کے حقوق بے شمار ہیں جو کہ شریعت میں واضح ہیں۔ اسی طرح ایک چیز جو اس چیز کو ناجائز کرنے والوں نے دلیل بنائی ہے، میں اس پر آ رہا ہوں کہ جہاں تک سلام کہنے کے بارے میں ایک حدیث پاک اور وہ صحیح ہے، مسلم شریف میں ہے کہ سلام کہنے کے بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ معزز سامعین و ناظرین، غور سے میں حدیث پاک پڑھتا ہوں، پھر اس کا پس منظر اور اس کے بارے میں آپ سے تفصیل کے ساتھ گفتگو کرتا ہوں کہ اس حدیث پاک کے حوالے سے آقا کریم کا کیا مقصود تھا۔ حدیث پاک کے کلمات ہیں لا تبدأ الیہود ولا النصارى بالسلام، کہ یہود اور نصارہ کے ساتھ سلام میں پہل نہ کرو، ابتدا نہ کرو۔ اور اسی طرح متفق علیہ حدیث ہے،
آقا کریم نے فرمایا اذا سلم علیکم اہل الکتاب فقولوا وعلیکم. آقا کریم نے فرمایا کہ اگر تمہیں اہل کتاب یہود و نصارہ آپ کو سلام کہیں تو آپ صرف یہ کہو وعلیکم کہ تم پر ہو. معزز سامعین و ناظرین، یہاں یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جو پہلی حدیث پاک ہے جس میں آقا کریم نے منع فرمایا ہے کہ سلام میں پہل نہ کرو، اس کی وجہ یہ تھی کہ مدینہ منورہ میں چونکہ اسلام کا جو تحیہ ہے، جو شعار ہے، وہ ہے السلام علیکم، کہ مخاطب کو کہتے ہیں کہ تم پر سلامتی ہو، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو. تو یہ طریقہ کار تھا. لیکن یہود بدبخت تھے کچھ، وہ السلام علیکم کی بجائے السلام علیکم کہہ دیتے تھے، جس کا معنی ہے کہ تمہارا برا ہو، تمہارا ناس ہو، تمہاری بربادی ہو یا ہلاکت ہو، یہ اس کا معنی ہے. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ نوٹ فرمایا تو آپ نے اپنے صحابہ اکرام کو منع فرما دیا. کیسے؟ کہ اذا سلم علیکم الیہود و اہل الکتاب فقولوا وعلیکم، تو اس کے جواب میں تم کہہ دیا کرو وعلیکم، یعنی تم پر بھی ہو. اب یہاں تھوڑا سا ہم اس لفظ کو سمجھتے ہیں وعلیکم. اصل میں تو شعار تھا السلام علیکم، تو یہود نے بگاڑ دیا السلام علیکم، تو اس کے جواب میں اگر ہم سلامتی بھیجیں گے تو یہ درست نہیں ہے. تو آقا کریم نے یہ نہیں کہا کہ آپ بھی یہ کہیں وعلیکم السلام، بلکہ قربان جاؤں آقا کی بلاغت پر، فصاحت پر، کہ آپ نے صرف اتنا فرمایا کہ کہہ دو وعلیکم. علیکم کا صرف معنی ہے کہ تم پر بھی ہو. معزز سامعین و ناظرین، اس حدیث پاک سے یہ چیز واضح ہوتی ہے کہ اگر کوئی اہل کتاب صحیح کہتا ہے السلام علیکم تو اس پر صحیح معنوں میں جواب ہوگا وعلیکم، یہ تم پر بھی سلامتی ہو. اور اگر وہ برے انداز سے کہتا ہے تو اسی پر لوٹ جائے گا. تو اسی علیکم سے ایک اور چیز ثابت ہو رہی ہے کہ اگر کافر یا اہل کتاب تمہیں عید مبارک کہتا ہے، تمہیں مبارکباد دیتا ہے، تو وعلیکم میں اس بات کی دلیل ہے کہ تمہیں بھی اس کو مبارکباد پیش کرنی چاہیے. کیونکہ وہ تمہیں کہہ رہا ہے مبارک ہو تمہیں، تو اس کے جواب میں اگر آپ کہیں گے وعلیکم تو گویا آپ نے آٹومیٹکلی یہ کہہ دیا کہ یہ برکت تم پر بھی ہو. تو اس سے بھی ثابت ہوا کہ اگر ہم ان کی عید پر انہیں مبارکباد دیں تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. اس کے بعد اگلی بات کہ اگر اہل کتاب میں سے رشتہ دار ہوں یا ہمسائے ہوں تو بیمار ہونے کی صورت میں انسانی ہمدردی کے ناطے ان کی عیادت کرنا. یعنی اگر آپ کا کوئی پڑوسی، آپ کا کوئی رشتہ دار بیمار ہے اور وہ اہل کتاب ہے، یہودی نصرانی ہے، تو اس کی تیمارداری کرنا بھی شریعت نے اجازت دی ہے. آقا کریم کا فرمان مبارک ہے اور یہ سنت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک یہودی لڑکے جو کہ بیمار ہوا تھا اس کی عیادت فرمائی تھی، اور عیادت فرمانے گئے تھے پھر اس کو اسلام کی دعوت بھی دی تھی. اس کو امام بخاری علیہ رحمہ نے اپنی کتاب میں بیان کیا ہے. اور وہ لڑکا اس نے کلمہ پڑھ لیا تھا. اور یہی مطلب یہ ہے کہ حسن سلوک سے دوسرا بندہ اور جو ہے اہل کتاب ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں اور اس کو قبول کر لیتے ہیں. اس میں یہ دلیل آ گئی کہ اگر آپ حسن سلوک سے پیش آئیں گے تو اس کا اثر ہوگا. اب اگلی بات، اگر اہل کتاب میں سے کوئی رشتہ دار ہو تو اس کے جنازے میں شرکت کرنے کی بھی اجازت ہے. قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ میری ماں فوت ہو گئی ہے اور وہ نصرانی ہے، کیا ان کے جنازے میں شریک ہو سکتا ہوں؟
تو हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी सवारी पर सवार हो जाओ और उसके जनाजे के आगे आगे चलते रहो, यानी उसकी इस रस्म में जनाजे में जाकर शिरकत कर लो। इसके अलावा एक बड़ा ही मशहूर वाक़या है और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल मुबारक है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे एक जगह पर, तो आपके पास से एक जनाजा गुजरा। तो जब आपके पास से जनाजा गुजरा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए। जब आप खड़े हो गए तो साथ एक सहाबी ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो एक यहूदी का जनाजा है। तो इस पर आपने फरमाया अलैसा नफ्सन, कि ठीक है वो यहूदी का है, तो क्या वो इंसान नहीं है, क्या वो जान नहीं है? लिहाजा आका करीम ने उस यहूदी के जो मैयत थी उसका भी एहतराम किया। अब ये सहाबी का ये बताना कि यहूदी का जनाजा है ये ज़रूरी नहीं था, क्योंकि मदीना पाक में अगर किसी मुसलमान की मौत हो और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म ना हो, ये तो आका करीम को पता था कि यकीनन मुझसे अगर किसी ने नहीं कहा तो यकीनन ये किसी और का जनाजा है। लेकिन आका करीम ने एहतराम इंसानियत में खड़े होकर उसका एहतराम किया। इसके अलावा मुआशरती एतबार से अगर अहले किताब में से, नसारा में से, यहूद में से आपका कोई रिश्तेदार या कोई हमसाया या दोस्त अगर कोई फौत हो जाता है तो उसकी फौतगी पर ताज़ियत करना भी शरीयत ने इजाज़त दी है कि उसके पसमानदान के पास जाकर अफसोस करें और उनके साथ हुस्न सलूक का मुजाहरा करें। मुअज़्ज़ज़ सामीईन और नाज़रीन, ज़रा कलिमात नोट करें कि जो हमें शरीयत ने सिखाए हैं कि अगर उनमें से कोई फौत हो जाए तो हम अफसोस के लिए जाएं तो क्या करें। जो उनके पसमानदगान हैं उनसे कहेंगे अतालल्लाहु हयातक औ उमरक औ अक्सरल्लाहु मालक व वलदक। तो हम उनके पास जाएं तो उन्हें कहें कि अल्लाह ताला तुम्हारी उम्र लंबी करे, तुम्हें कसरत से माल अता करे, तुम्हें कसरत से औलाद अता करे। तो गोया ताज़ियत करना भी जायज़ है। इसके अलावा मुअज़्ज़ज़ सामीईन और नाज़रीन, ये एक बात बड़ी मशहूर और मारूफ है, सबको पता है, कुरान करीम में चुके है कि अहले किताब का ज़बीहा वो यहूद और नसारा हैं, मुसलमानों के लिए खाना जायज़ है। इरशाद बारी ताला है, तआमुल लज़ीना ऊतुल किताब हिल्लुल लकुम व तआमुकुम हिल्लुल लहुम। सूरह माइदा की आयत नंबर 5 है कि यहूद व नसारा, यहाँ पर अक्सर मुफस्सिरीन ने, आइम्मा ने ताम से मुराद उनका ज़बीहा लिया है और ज़बीहा से मुराद भी वो जानवर जो मुसलमानों के लिए हलाल हैं और उनका ज़रिया जिनको किताब दी गई है तुम्हारे लिए हलाल है और तुम्हारा ज़बीहा उनके लिए हलाल है। तो मुअज़्ज़ज़ सामीईन और नाज़रीन, अब ये सारी चीज़ें कि उनका ज़बीहा भी हमारे लिए हलाल और हमारा ज़बीहा उनके लिए हलाल, ये तामुल की, मुआमलात की ये बहुत ही आला सूरत है। इससे आगे चलते हैं। आखिरी बात, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं लेकिन एक अहम चीज़ जो मैं आखिरी आपसे शेयर करना चाहता हूँ और आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ ताकि हम मसले को अच्छी तरह समझ सकें। मुअज़्ज़ज़ सामीईन और नाज़रीन, शरीयत ने हमें किताबी औरत से निकाह करने की इजाज़त दी है, यानी यहूदो नसारा की जो नेक औरतें हैं उनसे निकाह करना जायज़ है। इरशाद बारी ताला है, वल मुहसनातु मिनल मुमिनात वल मुहसनातु मिनल लज़ीना ऊतुल किताब मिन क़ब्लिकुम। फरमाने बारी ताला है कि मोमिनात में से जो पाकीज़ा औरतें हैं उनसे निकाह करो, और फिर अहले किताब जो तुमसे पहले हैं उनकी जो पाकबाज औरतें हैं उनसे निकाह करो। गोया यहूदो नसारा की पाकबाज औरतों से निकाह करना जायज़ हुआ। और हमारे अक्सर भाई शादियां करते हैं। अब यहाँ मेरा सवाल है
کہ وہ ساتھی ہمارا، وہ ہمارا بھائی مسلمان جس نے کسی کتابی عورت سے، یہودی یا نصرانی عورت سے شادی کی ہے، اس کی شریعت نے اسے اجازت دی ہے، شادی کے بعد اس کی اولاد ہوئی ہے، اور جو عورت اس کے عقد میں ہے، اس کے گھر میں ہے، اس کے رشتہ دار ہیں، اس کے بھائی ہیں، اس کے بہنیں ہیں، سارے خاندان کے لوگ ہیں۔ اب یہ کیا یہ مسلمان جو ہے جس نے شادی کی ہے، کیا ان کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرے گا؟ معزز سامعین و ناظرین، اب یہاں پر میرا سوال یہ ہے کہ جتنے بھی میں نے چیزیں گنوائی ہیں، یہ دعوت دینا، ان کی عزت کا خیال رکھنا، ان کے ساتھ خرید و فروخت کرنا، پڑوسی ہو تو حسن سلوک کرنا، اور اگر ملاقات ہو تو اس کو سلام کا جواب دینا، اگر مبارکباد دے تو اس کا جواب دینا، اور اگر وہ بیمار ہو تو اس کی عیادت کرنا، اگر رشتہ دار فوت ہو جائے جنازے میں شریک ہونا، اور اگر فوت ہو جائے اس کی تعزیت کرنا، اور ان کا ذبیحہ اگر ہے تو اس کو بھی کھا لینا۔ اب اس کے بعد یہ جو عورت ہے جس کا شوہر مسلمان ہے، کیا یہ سارے کام کرے گا؟ اب باقی بچے گا صرف مبارکباد، یعنی سارے کام تو اس نے کر لیے، شریعت نے اس کو اجازت دے دی، اب عید آئے تو کہے بھائی نہیں یہ ناجائز ہے۔ یہ کیسی بات ہوئی؟ یہ کیسا اخلاق ہوا؟ اب ذرا سوچیں کہ ہم جو ان معاشروں میں، مغربی معاشرے میں، اور کچھ ایسے اسلامی ممالک ہیں جہاں پر اہل کتاب ان کے ساتھ رہتے ہیں اور محسوس نہیں ہوتا کہ یہ غیر مسلم ہیں، کیونکہ ان کے تعامل سے، تو جب ان کی عیدیں آتی ہیں تو وہ مبارکباد دیتے ہیں، ہمارے بھائی دیتے ہیں۔ جیسے مصر میں صدیوں سے اہل کتاب عیسائی اور مسلمان اکٹھے رہ رہے ہیں، اور آپس میں ایک دوسرے کو یہ کلمات کا تبادلہ کرتے ہیں، جیسے کل عام وانت بخیر اور کل سنہ وانت طیب، یعنی اللہ کرے کہ ہر سال آپ کا اچھا رہے اور ہر سال آپ اچھے رہیں، یہ دعا ہے عید کی۔ تو اگر وہ دے گا مسلمان بھائی کو، تو اب اس کی جب عید آئے گی تو کیا مسلمان بھائی اگر اس کو نہیں کہے گا تو یہ کیا اچھے اخلاق کی دلیل ہے؟ میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ لہذا معزز سامعین و ناظرین، اب ایک انسان اپنے غیر مسلم دوستوں، ہمسایوں، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کے تمام اعمال کو انجام دے، اور جب خوشی کا موقع آئے تو اس وقت اپنے طرز عمل میں بے رخی دکھائے، یہ کیسا حکم ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مثلا جیسا کہ میں نے بیان کیا کہ وہ ہمیں عید پر اچھے اخلاق کے ساتھ مبارکباد دیں، اور جب ان کی عید آئے تو ہم کہیں گے نہیں۔ ہاں، اس میں ایک چیز جو کہ ضروری ہے کہ ان کے کسی بھی قسم کے جو عقائد کے معاملات ہیں، فکری معاملات ہیں، ان کی عبادات کے معاملات ہیں، اس میں شریک ہونا منع ہے۔ لیکن جو میں نے ابھی معاملات بیان کیے، ان کے ساتھ ساتھ جب ان کے عید کے ایام آتے ہیں تو ان کو مبارکباد دینے میں کوئی حرج نہیں ہے، چونکہ آخری بات آقا کریم کا فرمان مبارک ہے، خالق الناس بخلق حسن، کہ اے بندے، اے مومن، اے مسلمان، تو لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آ۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں اس حدیث پاک میں لفظ خالق الناس فرمایا ہے، خالق المسلمین، خالق المومنین نہیں فرمایا۔ تو ناس میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ سارے آ جاتے ہیں کہ ان کے ساتھ آپ حسن سلوک کریں۔ لہٰذا میں آخر میں یہی کہوں گا کہ حسن اخلاق، حسن سلوک کی جتنی بھی صورتیں ہیں وہ ہم اپنے اہل کتاب جو بھائی ہیں، جو ہمارے لیے خطرہ نہیں ہیں، ہمارے ساتھ جنگ نہیں کرتے، ہمارے ساتھ پرامن رہ رہے ہیں، ہمارے لیے بے ضرر ہیں، تو ان کو اس حسن سلوک کے ساتھ ڈیل کرنا، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اور ان کے خاص ایام یعنی عید کے تہواروں پر انہیں مبارکباد دینا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جتنے بھی میں نے احکام بیان کیے ہیں، اگر آپ ان کو تفصیل سے پڑھنا چاہیں تو فقہی احکام سے، جو فقہ حنفی کی کتابیں ہیں، فقہ مالکی کی کتابیں ہیں، حنابلہ کی کتابیں ہیں، ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اہل ذمہ کے حوالے سے بعض علماء نے کتابیں خاص کی ہیں، ان میں سے ایک کتاب ہے احکام اہل ذمہ، یہ
علامہ ابن قیم کی کتاب ہے. اسی طرح احکام اہل الملل یہ ایک خلال کی کتاب ہے. اور اس کے علاوہ اردو میں مسلمانوں اور غیر مسلمانوں کے باہمی تعلقات اور اسلام اور اہل کتاب، یہ دونوں کتابیں قبلہ حضور شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدظ اللہ علی کی ہیں. جو لوگ تفصیل سے مزید پڑھنا چاہیں ان کتابوں کا مطالعہ کر سکتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں شریعت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور شریعت کا جو مقصد ہے اس مقصد کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واللہ ورسولہ اعلم بالصواب وما علینا الا البلاغ.